جو آنکھیں ہیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں، اور آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، اس کو تیز کرنے کے لیے، نظر کو طاقت دینے کے لیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ثلاثن یجللن البصر، النظر الی الخضرۃ و الی الماء الجاری و الی الوجه الحسن۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تین چیزیں نظر کو جلا بخشتی ہیں یعنی طاقت دیتی ہیں، سبزے کو دیکھنا، نمبر دو بہتے ہوئے پانی کو دیکھنا، اور نمبر تین خوبصورت چہروں کو دیکھنا۔ اسی طرح ایک اور روایت ہے، اس میں حدیث نبوی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سرما جو ہے یہ بھی نظر کو جلا دیتا ہے، طاقت دیتا ہے۔ سرما طاقت کے لیے بہترین ہے، اور عصمت کا سرما تو بہت ہی بڑھیا ہے۔ اس پر لیکچر بھی میرا ہے، آپ چاہیں تو سن بھی سکتے ہیں۔